Shabash. First of all, do you like the ریاست کے اندر بھی کچھ پیش رفت ہوئی ہے، لیکن جتنی پیش رفت ڈسٹرکٹ بارہ مولہ میں اور ڈسٹرکٹ ہاسپٹل بارہ مولہ میں ہوئی ہے شاید ہی کسی اور جگہ ہوئی ہو. اس لیے میں سی ایم او صاحب کو اور ڈاکٹر مسعود صاحب دونوں کو مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ انہوں نے جس طریقے سے اپنی سماجی اور مذہبی ذمہ داری نبھائی ہے اور ان لوگوں تک پہنچے ہیں جو ضرورت مند ہیں اور جن کی ضروریات ہیں ان کو وہ فراہم رکھی گئی ہیں، فراہم کی گئی ہیں. اس لیے میں ان دونوں کو مبارکباد دیتا ہوں.